أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ایک اور صلوات پڑھنے میں. اللهم صل على بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ضمن میں کل گفتگو اس عالم و عارف کے جملے کے ضمن میں ہو رہی تھی، علامہ ابو مدین تلمسانی، جو کہتے ہیں کہ ہم نے کوئی چیز نہیں دیکھی مگر اس پہ با کو لکھا ہوا دیکھا. ما رأيت شيئا إلا ورأيت الباء مكتوبة عليه. اس پر کسی حد تک گفتگو بھی ہوئی، مگر ابھی اور پہلو گفتگو کے باقی ہیں. آج اس مناسبت سے کہ انحاء وجود اور اطوار وجود کا میں نے کئی بار ذکر کیا، اور کل کی گفتگو میں بھی اشارہ ہوا اس کی طرف. عام طور پر میں یہ کہہ کے گزر جاتا ہوں کہ اطوار وجود چار ہیں، جو کلاسیکی مکتب مشاء نے نقل کیے ہیں. مکتب مشاء سے مراد ہے ارسطوٹل سے لے کے اور ابن سینا تک، اویسینا، ابو علی ابن سینا، جو بہت بڑے فلسفی گزرے ہیں، یہ سب مشائی کہلاتے ہیں. تو اس مکتب کے لوگ جو مشاء کہلاتے ہیں، ان کی کتابوں میں عام طور پر انحاء وجود یا اطوار وجود چار ہیں: وجود لفظی، وجود کتبی، وجود ذہنی، وجود عینی یا خارجی. اس میں ایک چیز کی وضاحت، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ایک چیز کی وضاحت آج ضروری معلوم ہوتی ہے کہ ان چار میں سے دو وجود حقیقی ہیں، ایک وجود خارجی عینی، وہ وجود حقیقی ہے، اور جو وجود ذہنی ہے وہ بھی وجود حقیقی ہے. اسی کا دوسرا نام ہے وجود علمی. کیا نام ہے؟ وجود علمی. اور وجود علمی کے مقابلے میں لفظ آتا ہے وجود عینی. وجود عینی اور وجود علمی، جو ذہن میں ہے وہ ہے وجود علمی، جو ذہن کے باہر ہے وہ ہے وجود عینی.
اور یہ دونوں وجود حقیقی ہیں, وجود ذہنی بھی وجود حقیقی ہیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وجود عینی جو خارج میں ہے ذہن کے باہر, وہ بھی وجود حقیقی ہے, اور جو ذہن میں ہے وہ بھی وجود حقیقی ہے. وجود لفظی یہ وجود اعتباری ہے, وجود کتبی یہ وجود اعتباری ہے. تو یہ دو اعتباری وجود ہیں, یہ دو حقیقی وجود ہیں. وجود علمی آخر ایک حقیقی وجود ہے, وجود خارجی بھی حقیقی وجود ہے. ان دونوں وجودوں میں ایک طرح سے مطابقت بھی ہونی چاہیے. اگر مطابقت نہیں ہے تو پھر یہ, وعلیکم السلام, یہ وجود کچھ اور ہوگا, وہ وجود کچھ اور ہوگا. توجہ برقرار رکھیے تو یہ مشکل حل ہو جائے گی, اور یہ واضح ہو جائے گا کہ ہماری بحث سے کیا تعلق ہے. دیکھیے ایک نقطہ عرض کر دوں, انسان کے عمل میں اتنی ہی قوت پیدا ہوتی ہے جتنی اس کی علمی قوت ہوتی ہے. جتنا علم مستحکم ہوگا, قوی ہوگا, زیادہ ہوگا, اتنا ہی عمل مستحکم اور پائیدار ہوگا. اس لیے اگر آپ کی روح غذائے علم سے مالا مال رہے گی, ذہن قوی رہے گا, عمل کبھی کمزور نہیں ہوگا. اس لحاظ سے یہ بحثیں گزارش کر رہا ہوں, ورنہ روز اول سے ظاہر ہے کہ میری توجہ عملی اور اخلاقی نکات کی طرف بھی رہتی ہے, اور آپ حضرات کی توجہ بھی ملتفت کرتا رہتا ہوں. اس سب بحث کا مطلب اور مقصد یہ ہے کہ ہم عملی طور پر ایک اچھے انسان, اچھے مسلمان, اچھے مومن اور اچھے اہل ولایت اور اچھے اہل توحید بن جائیں. ساری بحث کا خلاصہ یہ کہ ہم اہل توحید اور اہل ولایت بن جائیں. اہل توحید اور اہل ولایت بننے کے لیے جو دستورات شریعت نے دیے ہیں ان سب کا خلاصہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے. کیوں اس قدر زور دیا گیا کہ بسم اللہ ہر چیز میں کہو, اور نہیں کہو گے تو تمہارا عمل ابتر ہو جائے گا. پھر ایک جملہ کہنے کا جی چاہتا ہے, اور صرف اس لیے تاکہ اگر کسی کے دل کو ٹھیس لگ جائے اور وہ ٹھیس لگنے کے نتیجے میں صحیح عمل کرنے لگے تو اس سے بڑھ کر کیا ہے. آپ کلاس روم میں کسی طالب علم کو کبھی ڈانٹتے ہیں, کیوں ڈانٹتے ہیں؟ آپ اپنی اولاد کو کبھی جھڑکتے ہیں, کیوں جھڑکتے ہیں؟ اولاد سے نفرت ہوتی ہے, اس لیے ڈانٹتے ہیں جھڑکتے ہیں کہ اس کے دل کو ٹھیس لگے اور یہ کچھ صحیح کام کرنے لگے. اس لیے میں کبھی مناظرہ نہیں پڑھتا ہوں, میں صرف ایک بات کہہ رہا ہوں, ایک ایسی محرومی ہے کہ انسان کی نماز ابتر ہو جائے. نماز ابتر اس لیے کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس حدیث کی روشنی میں کہ ہر شے کو بسم اللہ سے شروع کرو, ورنہ وہ شے, وہ عمل, وہ فعل, وہ کام ابتر ہوگا. تو کیا استثناء فرمایا ہے کہ سوائے نماز کے باقی ہر کام کے لیے میں کہہ رہا ہوں؟ سلام کے لیے مثلا ایک عام استحباب ہے کہ سلام کرو, سب کو سلام کرو. سلام میں پہل کرنا, پیش قدمی کرنا, اپنی طرف سے پہل کرنا مستحب ہے, لیکن آداب میں یہ بھی بتایا گیا استثناء, ایکسیپشنز میں کیا ہے. اگر کوئی نوجوان عورت ہو, نوجوان خاتون ہو, تو آپ اپنی طرف سے سلام میں ابتدا نہ کریں. اجنبی عورت ہے
نوجوان اجنبی آپ سے اس کا کوئی رشتہ نہیں تعلق نہیں جان پہچان نہیں آپ سلام میں ابتدا نہ کریں یہ ایک استثناء وارد ہوا ہے اگر کوئی بزرگ سن رسیدہ خاتون ہے بزرگ خاتون ہے آپ اسے سلام میں ابتدا کر سکتے ہیں ٹھیک ایک استثناء وارد ہے ایک مقام پر اس لیے میں نے ذکر کر دیا اس طرح کوئی ایک کمزور سی بھی روایت کوئی لے آئے استثناء میں کہ پیغمبر نے فرمایا ہر کام بسم اللہ سے شروع کرو مگر نماز بسم اللہ سے شروع نہ کرو کیا ہے کوئی روایت اللہ اکبر اس لیے اگر نماز بھی بسم اللہ سے شروع نہیں کی جائے گی تو نماز ابتر ہوگی بے اثر بے نتیجہ ابتر کا ایک مفہوم یہی ہے کہ بے نتیجہ جو مقصد اس سے حاصل ہونا ہے وہ مقصد حاصل نہیں ہوگا کیا مقصد حاصل ہونا ہے نماز سے کہ انسان کی روحانی بلندی نصیب ہو انسان کو نورانیت نصیب ہو انسان کو رضا حق نصیب ہو انسان کی دعائیں قبول ہوں یہ سب آثار نماز ہیں اگر بسم اللہ سے نماز شروع نہیں ہوگی تو یہ آثار حاصل نہیں ہوں گے اور ایک اور مستقل حدیث کی روشنی میں جو معصوم اہل بیت رسالت علیہ الصلاۃ والسلام سے وارد ہوئی ہے یہ روایت آپ سب کے لیے ہے فرماتے ہیں کہ یہ اس سورہ کی بسم اللہ کی تفسیر سے بھی مربوط ہے سورہ عنکبوت جو ابتلاء اور آزمائش کے مضمون سے متعلق ہے ارشاد نبوی ہے جو زبان ولوی سے ہم تک پہنچا ہے زبان ولایت سے ہم تک پہنچا ہے کہ اگر تم عمدن بسم اللہ ترک کرو گے تو ہم تمہیں ایسی آزمائش میں مبتلا کریں گے گویا سزا کے طور پر عقوبت کے طور پر کہ تم اس کا تحمل نہیں کر سکو گے عمدن بسم اللہ ترک کرو گے تو ہم ایسی آزمائش میں مبتلا کریں گے کہ تحمل نہیں کر سکو گے اب میں صرف ایک ہی جملہ کہہ دوں تب بھی برحق ہوں گا انشاءاللہ ساری دنیا میں آج مسلمان واقعا ایسی آزمائشوں میں مبتلا ہیں جو قابل تحمل نہیں ہیں ہر جگہ ذلت ہے رسوائی ہے خون خرابہ ہے جانیں جا رہی ہیں عزت آبرو ناموس بچے سب تلف و برباد ہدر اور ہم نماز پڑھ رہے ہیں بغیر بسم اللہ کے مسلمان نماز پڑھ رہے ہیں بغیر بسم اللہ کے بہرحال یہ تو ایک عملی جہاد سے میں نے دو حدیثوں کی روشنی میں گزارش کی حاشا و کلا اپنی پوری زندگی میں کوئی عمل بھی جو توجہ سے آپ کریں بغیر بسم اللہ کے شروع نہ کریں بلکہ بعض احادیث میں یہ ہے کہ بسم اللہ لکھو یا بسم اللہ کہو چاہے اس کے بعد شعر ہی پڑھنا ہو تمہیں یعنی شعر کا مطلب میں عرض کر دوں کہ آپ کو غزل پڑھنی ہے غزل نظم مگر آپ پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہیں پھر غزل پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کہیں پھر نظم پڑھیں پتا تو چلے کہ آپ مرد مسلم ہیں موحد ہیں یا کمیونسٹ ہیں معلوم تو ہو جائے کہ آپ مومن ہیں یا کافر ہیں مومنوں پہ کیا غزل کہنا حرام ہے نہیں حسن کی تعریف کرنا اور عشق کا اظہار کرنا حرام نہیں ہے اور غزل میں یہی دو چیزیں ہوتی ہیں غزل میں حسن کی ستائش ہوتی ہے اور عشق و محبت کا اظہار ہوتا ہے تو یہ حرام نہیں ہے گناہ نہیں ہے قطعاً گناہ نہیں ہے قطعاً حرام نہیں ہے جب تک کہ وہ اس درجے تک نہ پہنچ جائے جسے اخلاق کو بگاڑنے والا درجہ کہتے ہیں اگر بد اخلاقی کی حد تک نہیں ہے تو حسن کی ستائش اور محبت کا اظہار انسانی فطرت کا تقاضا ہے
اگر کہیں خوبصورتی ہے اور آپ اس کی داد نہ دیں تو بدذوقی ہے, اس سے زیادہ بدذوقی کیا ہوگی. میر انیس علیہ الرحمہ کا مصرع ہے, وہ کہتے ہیں کہ درود پڑھتے ہیں ہم دیکھ کر حسینوں کو, صلی اللہ محمد وآلہ. تو یہ اپنا اپنا زاویہ نظر ہے. اگر کوئی خدا شناس نہیں ہے تو حسینوں کو دیکھ کر برے خیالات اس کے ذہن میں آئیں گے, اور کوئی خدا شناس ہے تو اللہ کی تعریف کرے گا, رسول کی مدح کرے گا, درود پڑھے گا, کیا پروردگار نے حسین کائنات بنائی ہے. تو حدیث میں کہ تم چاہے شعر ہی لکھو یا شعر ہی پڑھو لیکن اس کے پہلے بسم اللہ کہو. اس قدر تاکید بسم اللہ سے متعلق کہ کہو ورنہ نہیں کہو گے تو عمل بیکار ہو جائے گا, اور دوسری طرف یہ کہ ہم ایسی آزمائش میں مبتلا کریں گے کہ تمہارے لیے قابل تحمل نہیں ہوگی آزمائش. مطلب یہی ہے جو مجھے گزارش کرنا ہے, لیکن اس مطلب کو علمی طور پہ مستحکم کرنے کے لیے یہ بھی ایک تمہید ضروری تھی میری نظر میں. اس لیے یہ گزارش کر رہا تھا کہ وجود کے دو انحاء آپ اپنے سامنے رکھیں, ایک وجود حقیقی وہ ہے جو خارج میں ہے, ایک وجود حقیقی وہ ہے جو ذہن میں. جو ذہن میں اسے کہتے ہیں وجود علمی, جو خارج میں ہے وہ ہے وجود عینی. اچھا, یہ ذہن اور خارج الذہن, ذہن ہمارا ہے اور ہمارے ذہن کے خارج میں, ذہن کے باہر جو چیز ہے, اس میں کیا رشتہ ہے, کیسے رشتہ قائم ہوتا ہے اور کیسے رشتہ ٹوٹتا ہے. جو چیز ذہن میں ہے جسے ہم وجود علمی کہتے ہیں, اور جو چیز خارج میں ہے جسے وجود عینی کہتے ہیں, ان دونوں میں کس طریقے سے رشتہ برقرار ہوتا ہے اور اس میں اولیت کسے حاصل ہے, پہلے وجود علمی ہے یا پہلے وجود عینی ہے؟ پیچیدہ سوال ہے. یہاں پر ایک جواب نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ حق سبحانہ وتعالی کے تعلق سے, اللہ سبحانہ وتعالی اللہ تھا اور کچھ نہ تھا, اور اب جو کچھ ہے اللہ کے لیے ہم اس طریقے سے ذہن کے تو قائل نہیں ہیں جس طرح اپنے لیے ذہن کے قائل ہیں. حق سبحانہ وتعالی کی ذات عین علم ہے, جو کچھ اس نے خلق کیا اپنی قدرت سے وہ اپنے علم کی بنیاد پر. تو جو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں اس کا ایک وجود علمی وہ ہے جو ذات حق سبحانہ وتعالی کے ساتھ متحد ہے. وہ وجود علمی ہے, اسی وجود علمی کی بنیاد پر حق سبحانہ وتعالی نے کائنات کو خلق فرمایا. جو کچھ خلق فرمایا وہ وجود عینی ہے. یہ وجود عینی اور وجود علمی کی بحث قیامت کی بحث ہے. بس اشارہ کر کے بڑھ رہا ہوں, آج وجود عینی اور وجود علمی کی بحث طے نہیں کرنی ہے مجھے. یہ صرف جسے کہتے ہیں نا کہ آپ کے اذہان میں بیج بو رہا ہوں, جب خالی بیٹھا کریں تو یہ میری آواز گونجتی ہوئی کہیں ذہن میں رہے گی تو آپ اس خط پہ سوچنے لگیں گے, کچھ اور نہیں سوچیں گے. یہ سوچیں گے کہ آخر ذہن میں جو کچھ ہے اس کا نام کیا ہے, وجود علمی. جو ہم دیکھ رہے ہیں یہ کیا ہے, وجود عینی. اس وجود علمی کا اس وجود عینی سے کیا رشتہ ہے, یہ وجود عینی حق سبحانہ وتعالی کے ذات سے کیا تعلق رکھتا ہے,
اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات کو اگر درمیان میں رکھیں سامنے رکھیں تو وجود علمی حق اور وجود عینی کا کیا رشتہ ہے؟ بس کیا رشتہ ہے سوال کر کے آگے بڑھ رہا ہوں میں, اس کا جواب ابھی نہیں دوں گا. ہمارے پاس جو ذہن ہے اس کا بھی کیا ایک جواب دیا جا سکتا ہے؟ کبھی کوئی ہم نے خواب دیکھا کہ ایک بڑا محل تعمیر کروں, اسے خوب اچھی طرح ذہن میں میں نے ایک نقشہ بنایا. یہ جو ذہن میں ہے یہ وجود علمی, پھر میں نے کوشش کر کے باہر وہی محل بنوا لیا. اب جو بن کے تیار ہو گیا یہ محل, یہ ہے وجود عینی. یہ وجود عینی ہمارے وجود علمی سے پہلے سے ہے یا بعد میں ہے؟ پہلے ہمارا وجود علمی تھا, بعد میں یہ وجود عینی ہے. ٹھیک, یہ قضیہ ہو گیا. یہاں بکنگھم پیلس کب سے ہے؟ سن آپ کو معلوم ہوگا, میری پیدائش سے تو پہلے سے ہے, یقینی ہے نا؟ میں اتنا بوڑھا نہیں ہوں جتنا نظر آتا ہوں, یا آواز سن کے جتنا لوگ مجھے بوڑھا سمجھتے ہیں, میں اتنا بوڑھا نہیں ہوں. یہ بکنگھم پیلس میرے مجھ سے پہلے سے وجود رکھتا ہے, اس کا علم بعد میں مجھے ہوا. اب جو اس کا علم میرے ذہن میں ہے وہ وجود علمی بعد میں ہے, وہ وجود عینی پہلے ہے. دیکھا آپ نے, ایک سوال کا ایک ہی جواب نہیں ہوتا. آج سہ ہوا ہے ترک اولا ہمارے ڈاکٹر احسن ظفر زیدی صاحب سے, انہوں نے جلدی سے جواب دینا چاہا تھا, زیر لب جواب تھا مگر میں نے سن لیا تھا. فرما رہے تھے وجود علمی پہلے. ہر جگہ وجود علمی پہلے نہیں, جو بکنگھم پیلس میں بناؤں گا اس کا وجود علمی پہلے سے مجھے ہے, جو پہلے سے بنا ہوا ہے اس کا تو بعد میں ہوگا نا. اچھا, یہ سب وہ سوالات ہیں جو آپ کے ذہن کو جھنجھوڑتے رہیں گے, علمی ذوق کو بیدار کریں گے. اب مسئلہ یہاں تک آ رہا ہے کہ حق سبحانہ و تعالی فرماتا ہے جو بھی کام کرو, تمہارے ذہن میں کوئی نقشہ ہے اسے جب خارج میں بناؤ تو حق سبحانہ و تعالی کو پہلے یاد رکھو. اور اگر تم نے جان بوجھ کر ہمیں یاد نہیں رکھا تو ایسی آزمائش میں مبتلا ہوگے جو تمہارے لیے قابل برداشت نہیں ہوگی. اسے آپ سب خصوصیت سے مومنین اہل ایمان اپنی زندگیوں میں آزما لیں. اللہ رحیم ہے, اللہ کریم ہے, اللہ رؤوف ہے, اللہ ارحم الراحمین ہے, مگر اللہ چاہتا یہ ہے کہ اس کے مومن بندے ایمان میں راسخ ہوں, مضبوط ہوں, شجاع ہوں, اللہ کو بھولنے والے نہ ہوں, فراموش کار نہ ہوں. یہ مسئلہ ہے. فَلَيَعْلَمَنَّ الصَّادِقِينَ, وہ چاہتا ہے کہ صادقین کو پہچانے. وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ, وہ چاہتا ہے کہ جو جھوٹے ہیں انہیں پہچانے. ہمیشہ اگر انسان کچھ بھی کرے اور کرنے سے پہلے خدا کا نام لے, خدا کا نام ذہن میں ہو, قلب میں ہو, توجہ رکھیے گا کہ یہ بات مکتب سے اٹھ کے کہاں جا رہی ہے. یہ ریاض ذہنی اور یہ ریاضت عملی کہ انسان جب بھی کچھ کہے, جب بھی کچھ کرے, جب بھی کوئی قدم اٹھائے
تو پہلے اللہ کو یاد کرے، اللہ کا نام زبان پہ جاری کرے. یہی کیفیت ایک مرد عارف کو اس منزل تک پہنچاتی ہے کہ جو اس حقیقت کو سمجھ سکتا ہے جو امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمائی ہے کہ ما رأیت شیئا الا ورأیت اللہ قبلہ وبعدہ ومعہ. میں نے کسی شے کو نہیں دیکھا مگر اللہ کو اس سے پہلے دیکھا. میں نے کسی شے کو نہیں دیکھا مگر اللہ کو اس سے پہلے دیکھا، اس کے ساتھ دیکھا، اس کے بعد دیکھا. یہ نظر ایک عارف کی، ایک اہل توحید کی، ایک اہل ولایت کی پیدا ہوتی اس ریاضت کے بعد کہ انسان واقع ذہنی اور واقع خارجی میں مطابقت کرے. قرآن مجید کتاب تدوینی ہے، عرض کیا تھا میں نے، گویا قرآن مجید کتاب علمی ہے، قرآن مجید وجود علمی ہے، اور یہ پوری کائنات وجود عینی ہے. جس طرح اللہ نے اپنی کتاب قرآن کی ہر سورے کو بسم اللہ سے شروع کیا ہے، اسی طرح پروردگار نے کائنات کے ہر وجود کو بسم اللہ سے شروع کیا ہے. ہر وجود قائم ہے بذات اللہ اور باسم اللہ، اللہ کے نام سے قائم ہے، اللہ کی ذات سے قائم ہے. یہ جو اللہ کی ذات سے قائم ہے اور اللہ کے نام سے قائم ہے، یہ نظر کب آئے گی حقیقت ہمیں؟ جب علمی طور پہ، ذہنی طور پر ہم اس حقیقت کو بار بار ریئلائز کرتے رہیں. اور آزمائش میں تو اس طرح پروردگار مبتلا کرتا ہے کہ اللہ اکبر، جس کے رتبے ہیں سوا اس کو سوا مشکل ہے. عام مومنین کی آزمائش تو کم ہوتی ہے، جو خاص ہیں اس کے بندے ان کی آزمائش زیادہ ہوتی ہے. یوسف صدیق، ابھی میں نے کیا روایت میں عرض کیا تھا کہ اگر تم نے اللہ کا نام فراموش کیا تو ایسی آزمائش میں مبتلا ہوگے کہ قابل برداشت نہیں ہوگی، قابل تحمل. یوسف صدیق، یوسف قرآن، یوسف حق، یوسف کنعان، یوسف علیہ السلام، یوسف معصوم، یوسف نبی، عزیز مصر، وہ یوسف جن کے نام پر اللہ نے پورا ایک سورہ نازل کیا، کیا کیا نعمتوں سے نوازا. نبی، نبی کے بیٹے، نبی کے پوتے، پاکیزگی کردار کی منزلت، قید خانے کو خود ترجیح دی گناہ کے مقابلے میں. کوئی ہے؟ بہت سی عبرتیں ہیں جناب یوسف علیہ السلام کے واقعے میں، ایک دو نہیں، بہت سی عبرتیں ہیں. بعض علماء نے صرف جناب یوسف کے واقعے میں بڑی زخیم کتابیں لکھی، یعنی یہی اسی باب المراد کی لائبریری میں ایک کتاب رکھی ہے جو میرا خیال ہے 1500 صفحے کی کتاب ہے، صرف جناب یوسف کے تذکرے میں ہے، قرآنی تذکرے میں. یہ جناب یوسف قید خانے میں جب ہیں تو اللہ نے انہیں علم تعبیر رویا بھی عطا فرمایا، یعنی خواب کی تعبیر کا علم. یہ دوسرے زندانیوں کو خواب کی تعبیر بیان کیا کرتے تھے، ان میں سے ایک زندانی جس کے متعلق معلوم تھا کہ یہ چھوٹ کے جائے گا اور بادشاہ کے دربار میں ملازم ہو جائے گا، جب وہ جانے لگا تو کہا کہ میرا تذکرہ بادشاہ سے کر دینا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر.
کیا ترک ہوا؟ اسم اللہ. بس کیا قیامت ہے، کیا آزمائش، کیا آزمائش. 7 سال مزید قید میں رہنا پڑا. جبرائیل آئے، یوسف بچپن میں تمہیں خواب کس نے دکھایا تھا؟ کہا اللہ نے. کہا جب تمہیں بھائیوں نے کنویں میں ڈال دیا تھا تو دعا کس نے سکھائی تھی؟ کہا اللہ نے. کہا دعا قبول کی اور وہ قافلہ بھیج دیا جس نے تمہیں کنویں سے نکالا، اندھے کنویں سے. کس نے بھیجا قافلہ؟ کہا اللہ نے. کہا یہاں محل میں تمہیں پہنچایا کس نے؟ کہا اللہ نے. کہا جب تمہارے دامن عصمت پہ داغ لگ رہا تھا تو ایک بچے کو گویائی عطا کر کے، ایک معصوم بچے کو، شیرخوار بچے کو گویائی عطا کر کے تمہاری صداقت کی گواہی دلوائی کس نے؟ کہا اللہ نے. کہا اور آج تم اللہ کو بھول گئے. اللہ، آج تم اللہ کو بھول گئے. اس شخص سے کہہ رہے، اس زندانی سے، کہ جس کو تم نے تعبیر بتایا، کہا میرا تذکرہ کر دینا حاکم کے سامنے. وہ حاکم تمہیں رہائی دے سکتا ہے یا یہ تمہاری سفارش و شفاعت کر سکتا ہے؟ اس ترک اولا کا نتیجہ یہ ہے کہ 7 برس اور تمہیں اب زندان میں رہنا پڑے گا. وہ بھول گیا جس کو تم نے کہا تھا یاد دلا دینا. توجہ ہے. قرآن مجید نے واقعات کو کیوں نقل کیا ہے؟ قرآن مجید کوئی داستان کی کتاب ہے، افسانے کی کتاب ہے، قصے کہانی کی کتاب ہے؟ قرآن پڑھا کریں، قرآن کی تلاوت کیا کریں، قرآن کے واقعات سے عبرت حاصل کریں، درس حاصل کریں، درس عمل، درس اخلاق. سارا سیر و سلوک قرآن میں موجود ہے. شروع میں نے عرض کیا تھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی جامعیت یہ ہے کہ جتنے تفصیلی احکام ہیں وہ سب گویا شریعت کا مختصر ترین متن بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں عرض کر رہا ہوں سیر و سلوک، عرفانی سیر و سلوک، سلوک الاللہ، اس کا مختصر ترین اور مکمل ترین متن بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیر و سلوک عملی، سیر و سلوک عملی، ہم کس طرح زندگی بسر کریں کہ ہم اللہ تک پہنچ جائیں؟ ایک جواب ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تک پہنچنے میں کوئی فاصلہ ہے؟ فاصلہ تو ہماری طرف سے ہے نا، اللہ کی طرف سے تو فاصلہ نہیں ہے. حق سبحانہ و تعالی نے کیا فرمایا ہے؟ ان اللہ علی العرش استوى. حق سبحانہ و تعالی عرش پر مستوی ہے. مستوی کے کیا معنی ہے؟ وہ الگ مکتب فکر ہے جو کہتا ہے کہ عرش واقعا ایک تخت ہے، اس تخت پہ اللہ سبحانہ و تعالی تشریف فرما ہے اور ان کے جسم کا گوشت اتنا زیادہ ہے، نعوذ باللہ، اور کیا، استغفر اللہ، نقل کفر، کفر نہ باشد. یہ پہلو اتنے بڑے ہیں کہ وہ تخت چھوٹا پڑ گیا تو کچھ ادھر سے اور کچھ ادھر سے. گوشت لٹک رہا ہے اور وہ بیٹھے ہوئے ہیں، فرشتے سنبھال رہے ہیں، فرشتوں کے بھی پسینے چھوٹ رہے ہوں گے ظاہر سے. استغفر اللہ ربی و توبہ الیہ. جی مجھے احساس ہے دور تک آواز جا رہی ہے، دیر تک جا رہی ہے، سب لوگ سنیں، سنیں کتابوں کو، ہیں اپنی کتابوں کو دھوئیں. ایسے کثیف اور نجس بیانات سے کتابوں کو پاک کریں. کتنی ہی صحیح بکواس ہو، بکواس بکواس ہوتی ہے. صحیح کہہ دینے سے وہ صحیح نہیں ہو جاتی. توحید کا مذاق اڑا جائے، نبوت کا مذاق اڑایا، عصمت سے کھلواڑ کیا ہے، کلمہ گو ہیں،
اللہ سبحانہ وتعالی تخت پر تشریف فرما ہوتے ہیں اس شان سے, ان کی پنڈلی ہے, گھٹنا ہے, رانے ہیں, کمر ہے, کولا ہے, سر ہے اور سینہ ہے اور گردن ہے سراہی دار خوبصورت چمکتی ہوئی. ایک کتاب میں تو یہاں تک لکھا ہوا ہے کہ وہ جو جناب موسیٰ کے مقابلے میں فرعون نے کہا تھا, اب کسی شقی نے کہا تھا کہ ہم تیر مار کے زخمی کر دیں گے اللہ کو, ان کے معبود کو, تو وہ تیر بھی پاؤں میں جا کے پیوست ہو گیا ہے. اللہ کے پنجے میں, پیر کے ایک پنجے میں ایک تیر بھی پیوست ہے. نعوذ باللہ من ذالک. یہ سب مسلمانوں کی کتابوں میں. ان مسلمانوں کو حق ہے کہ غیر مسلموں سے گفتگو کریں؟ خیر, ان اللہ سبحانہ وتعالی علی العرش استوا, اس کے کیا معنی ہیں؟ استوا کے معنی ہیں برابری کے, یعنی اللہ کا رشتہ ہر مخلوق سے برابر کا ہے. وہ اس بلندی پر ہے کہ اس کا ہر مخلوق سے برابر کا فاصلہ ہے. جملہ اہل ذوق کے ذوق پر گرا گزرتا ہے, لیکن سچائی یہ ہے, اس کی عدالت اور اس کے کرم کی شان یہ ہے, اس کی بلندی یہ ہے کہ جتنا قریب وہ محمد مصطفیٰ سے ہے اتنا ہی قریب وہ ایک عام انسان سے ہے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ پروردگار تو محمد سے قریب تھا مجھ سے دور تھا. کہے گا نہیں, میں تجھ سے بھی اتنا ہی قریب تھا جتنا محمد سے دور تھا, محمد مجھ سے قریب تھا تو مجھ سے دور تھا. صلی اللہ علی محمد وآلہ. اللہ ہر ایک سے برابر کا فاصلہ رکھتا, ایک ذرے سے لے کر اور آفتاب تک, ایک معمولی انسان سے لے کر رسالت مآب تک, ہر ایک سے اللہ نے اپنا فاصلہ برابر رکھا ہے, یعنی کوئی فاصلہ ہی نہیں رکھا ہے. حق سبحانہ و تعالی نے کسی سے فاصلہ نہیں رکھا ہے, ہم نے اپنی غفلتوں سے فاصلے رکھے ہیں. جس کی جتنی غفلت اس کا اتنا فاصلہ. ہم جتنا حق سبحانہ وتعالی سے غافل ہوں گے اتنا فاصلہ ہوگا. تو اب سیر کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ چلنا, آگے بڑھنا. سیر یعنی چلنا. اور سلوک کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ پکڑنا, کس راستے کو پکڑیں اور کیسے چلیں. یہ سیر و سلوک کی پرابلم ہے. ٹھیک ہے, بالکل آسان ہو گیا نا آج. سیر و سلوک, سیر و سلوک, سیر و سلوک. کیا سیر و سلوک؟ سیر یعنی چلنا, سلوک یعنی پکڑنا. سیر و سلوک کا پرابلم یہ ہے کہ ہم کون سا راستہ پکڑیں اور کس رفتار سے چلیں. اس سب کا جواب بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو قدم اٹھاؤ اللہ کا نام لے کر اٹھاؤ, فاصلے نابود ہو جائیں گے, فاصلہ رہ ہی نہیں جائے گا. اس لیے کہ ادھر سے تو فاصلہ ہے ہی نہیں, فاصلہ تو ادھر ہی سے ہے. یہ معمہ آسانی سے سمجھنے والا نہیں ہے. سمجھ میں کب آئے گا؟ جب وجود علمی اور عینی کی بحث سمجھ میں آئے گی. ٹھیڑی اس لیے تھی. ادھر سے فاصلہ نہیں ہے, ادھر سے فاصلہ ہے. یہ کہاں حل ہوگا مسئلہ؟ اور یہ فاصلہ بھی عجیب فاصلہ ہے. دیکھیے, اگر خالی فلسفے کی کلاس کی طرح کہوں تو آپ بھی ظاہر ہے وہ لفظ جو اکتا جائیں گے بحث سے, اور بحث دل نشی بھی نہیں ہوگی, دل میں اترے گی بھی نہیں. وجود علمی اور آئینی کی بحث بہت پیچیدہ ہے, اصطلاحوں کی بھرمار ہے. بڑے بڑے اہل نظر پھسلے ہیں اس مقام پر. بڑے بڑے فلسفی پھسل گئے ہیں,
خوب لڑکے ہیں لڑکھڑاتے ہوئے بہت دور جا پڑے ہیں بازوں کا تو سر سے پیر تک ہر عوض ٹوٹ پھوٹ کے رہ گیا ایسے لڑکھڑائے ہیں باز کہیں سنبھل گئے یہ بحث بہت پیچیدہ ہے بہت ہی خطرناک بحث ہے وجود علمی اور وجود عینی کی لیکن خلاصہ یہ ہے کہ ادھر سے وجود علمی کے لحاظ سے ادھر سے کوئی فاصلہ نہیں اللہ سبحانہ وتعالی علی العرش استوا اور ادھر سے عینی لحاظ سے بھی کوئی فاصلہ نہیں ہے دھیرے دھیرے ایک ایک جملہ کہہ رہا ہوں حقیقتاً پروردگار ہم سے دور ہے آپ سے دور ہے یہ بہت پرانی بحث ہے علت سے معلول جدا نہیں ہو سکتی معلول سے علت جدا نہیں ہو سکتی علت سے معلول جدا نہیں ہو سکتا ٹھیک ہے نا یہ پرانی مثال ہے جیسے کوئی شمع روشن کریں آپ بالکل اندھیرا ہو اس ہال میں بالکل اندھیرا ہو اور اس کونے پہ شمع روشن کریں تو روشنی کہاں سے شروع ہوگی جہاں شمع روشن کریں گے وہیں سے روشنی شروع ہوگی نا یا ایسا ممکن ہے کہ شمع یہاں روشن کریں بیچ میں اندھیرا ہو اور اس کونے سے روشنی شروع ہو پاسبل ہے روشنی ہے معلول روشنی ہے ایفیکٹ روشنی ہے اثر روشنی ہے نتیجہ علت ہے شمع تو جہاں شمع روشن ہوئی وہیں سے بلا فصل بال برابر بھی فصل نہیں ہوگا وہیں سے روشنی متصل چلے گی یعنی معلول میں اور علت میں فرق فاصلہ فصل نہیں ہو سکتا اور زمان کے اعتبار سے سوچ لیجئے جیسے ہی شمع روشن کریں گے آپ ویسے ہی روشنی ہونے لگے گی یا کچھ دیر بعد ہوگی جیسے ہی شمع روشن ہوئی فوراً ٹھیک ہے نا اب اگر کوئی شمع ہے تو ممکن ہے کہ روشنی نہ ہو اور کوئی شمع ہی ہے تو جب سے شمع ہے تب سے روشنی ہوگی جب تک شمع رہے گی تب تک روشنی رہے گی سبحان اللہ کہہ دیا پیچیدہ مسئلہ ہے مسئلہ پیچیدہ یہ مثالیں یاد رکھیے گا تاکہ پیچیدگیاں بعد میں دھیرے دھیرے رفع ہوتی رہیں یہ پروردگار عالم نے خود اپنی ذات پاک کی مثال دی اللہ نور السماوات والارض اللہ آسمانوں اور زمینوں کا نور ہے جب وہ نور ہے تو جب سے نور ہے تب سے اس کی نورانیت اور روشنی ہے اور جب تک نور رہے گا اس وقت تک رہے گی اور چونکہ وہ ازلی ہے ابدی ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا اس لیے نور بھی ہمیشہ سے ہمیشہ رہے گا کہاں پہنچ گئی بحث انقلاب آ گیا بحث کہاں پہنچ گئی بحث کہاں سے کہاں پہنچ گئی اس کے معنی یہ کائنات کب سے ہے اور کب تک رہے گی مخلوقات کب سے ہیں اور کب تک رہیں گی یہاں پر وہ مسئلہ چھڑ جائے گا حدوث زمانی اور حدوث ذاتی کا یہ کائنات قدیم ہے یا حادث یہ کائنات ہمیشہ سے ہے یا بعد میں وجود میں آئی اللہ اگر ہمیشہ سے ہے شمع اگر ہمیشہ سے ہے چراغ اگر ہمیشہ سے ہے نور اگر ہمیشہ سے ہے تو اس کی روشنی ہوگی نا اس لیے مسئلہ حدوث زمانی کا نہیں حدوث ذاتی کا ہے شمع کے لیے کہیں گے ہمیشہ سے ہے نور کے لیے کہیں گے جب سے شمع ہے فرق ہوا یہ روشنی کب سے ہے جب سے شمع ہے شمع کب سے ہے شمع ہمیشہ سے بہرحال بات دقیق بھی ہے لطیف بھی ہے لیکن بس سمیٹ لیں اس لیے کہ اذان ہونے والی ہے اسی کا نام بلند ہونے والا ہے جس کے نام کی گونج ہے اس گفتگو میں
کچھ ایسا کیجئے کہ گنبد جام ہمیشہ اللہ اکبر گونجتا رہے، تب ہم اور آپ کہلائیں گے اہل توحید. گنبد جام میں ایک ہی آواز گونجتی رہنی چاہیے، اللہ اکبر. اگر یہ آواز گونجتی رہے ہمیشہ ہر آن، اہل اللہ کسے کہتے ہیں، اہل توحید کسے کہتے ہیں، اہل ولایت کسے کہتے ہیں، ولی اللہ کسے کہتے ہیں؟ ولی اللہ اسی کو کہتے ہیں کہ جس کے ذہن میں، قلب میں، گنبد جام میں ہمیشہ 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 صرف اللہ اکبر کی گونج رہتی ہے. جب اندر اللہ اکبر کی گونج ہوگی تو انسان اپنے کو ہمیشہ بندہ سمجھے گا، انسان کبھی تکبر میں مبتلا نہیں ہوگا، کبھی غرور و نقوت میں مبتلا نہیں ہوگا، کبھی انسان دوسرے کو بھی اپنے سے حقیر نہیں سمجھے گا، اپنے کو دوسرے سے برتر نہیں سمجھے گا، اور خدا سے کبھی جدا نہیں ہوگا. جب کچھ کہے گا بسم اللہ کے ساتھ کہے گا، جب کچھ کرے گا تو بسم اللہ کے ساتھ کرے گا، اور ادھر بسم اللہ زبان پر آیا ادھر فاصلے نابود. البتہ یہ سب ریاضت چاہیے، ریاض چاہیے، وقت چاہیے، ہم آپ کے لیے، مخلوقات کے لیے. کیوں؟ بس آخری فقرہ. یہ جو اولیاء اللہ کی کرامتوں میں ملتا ہے، غیر معصوم افراد کی کرامتوں میں، جسے کہتے ہیں طی الارض، زمین کا فاصلہ مٹ جانا. معلوم ہوا کہ جانا ہے آپ کو مدینہ منورہ زیارت پیغمبر کے لیے، آپ نکلے باب المراد سے، باب المراد انٹرنیشنل اسلامک لنک، کیا ہے ایڈریس اس کا؟ 856 ہیرو روڈ، لندن. یہاں سے نکلے آپ، جانا ہے مدینہ، دو چار قدم چلے اور مدینہ آ گیا. یہ ممکن ہے یا ممکن نہیں ہے؟ ممکن ہے، مگر اس کے لیے ممکن ہے جو اہل بسم اللہ ہو. وہ راستہ پکڑو جو اللہ کا راستہ ہے، اور وہ رفتار چلو جو اللہ نے سکھائی ہے. اس طریقے سے چلو کہ اللہ کا نام ہمیشہ پیش نظر رہے. جب اللہ کا نام ہمیشہ پیش نظر رہے گا، ہر قدم اٹھے گا بسم اللہ کہہ کر، تو فاصلے نابود ہو جائیں گے. رسمن نہ کہیں کہ زبان پر اللہ کا نام ہے، ذہن میں نہیں ہے. زبان پر ہے، ذہن میں ہے، مگر دل میں نہیں ہے. جس وقت آپ اپنی ذات میں کامل وحدت پیدا کر لیں، اس وقت اس واحد سے فاصلے مٹ جاتے ہیں. اپنی ذات کے اندر وحدت، ہماری زبان الگ ہے، ذہن الگ ہے، خیال الگ ہے، عقل الگ ہے، گمان الگ ہے، وہم الگ ہے، فعل الگ ہے، دل کہیں ہے، دماغ کہیں ہے، ہے نا، منتشر ہے یہ انسان. اپنی ذات کے انتشار کو دور کر کے وحدت پیدا کر لیں، تو وہ واحد حقیقی اپنی تجلی فرما کے آپ کے سامنے ہوگا، اور اس کے اور آپ کے درمیان کے تمام فاصلے مٹ جائیں گے. اور فاصلوں کے مٹ جانے کا نتیجہ یہ ہے کہ آپ واصل کہلائیں گے، یعنی منزل تک پہنچنے والا. پھر آپ سالک نہیں رہ جائیں گے، راستے پر چلنے والا. پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم بے برکت بسم اللہ اللہ کے نام کو ہمیشہ یاد رکھیں. جو کام کریں وہ اللہ کا نام لے کر کریں. اپنی زندگی میں ہم اہل بسم اللہ ہوں، موت آئے تو ہم اہل لا الہ الا اللہ ہوں. اللہم بارک لنا فی حیاتنا، اللہم بارک لنا فی موتنا. پروردگار ہمیں زندگی میں بھی برکت عطا فرما، موت میں بھی برکت عطا فرما. بحق امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاة والسلام،
اور پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہم رکاب ہمیں دشمنان دین اور دشمنان حق اور دشمنان انسانیت سے جنگ و جہاد کی توفیق عطا فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلا آبائہ فی هذه الساعة وفی کل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا.